अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मेरे चैनल शैली उर्दू स्टोरीज़ में खुश आमदीद। आज की मेरी वीडियो एक ऐसी औरत की है जिसकी ज़िंदगी बेटियां पैदा करने पर अजीरन कर दी गई थी। लेकिन वीडियो शुरू होने से पहले अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब और लाइक कर दें और बेल नोटिफिकेशन को ऑन कर दें ताकि मेरी हर नई आने वाली वीडियो की अपडेट्स आप तक पहुँचती रहें। मेरा नाम सुरैया है। मेरी शादी को 7 साल हो गए थे। मेरी शादी एक बहुत अमीर ख़ानदान में हुई थी। मेरे माँ बाप ने भी इस ख़ानदान के लोगों को न परखा। सभी इस बात पर खुश हो गए कि बहुत बड़ा घर है और अकलौता बेटा है, और जहाँ बेटे अकलौते हों वहाँ पर ज़िम्मेदारियाँ बड़ी बहू पर ही होती हैं। इस घर में किसी चीज़ की कमी न थी, लेकिन एक चीज़ ने जीना हराम कर रखा था, वो ये कि मैं इस घर का वारिस पैदा करूं। खैर, मुझे शादी के पहले ही साल हमल हो गया। मैं बहुत ज़्यादा खुश थी, लेकिन इस मुआशरे का अलमिया है कि औरत से उम्मीदें कभी ख़त्म नहीं होती। पहले अच्छी पढ़ाई करे, फिर अच्छी शक्लो सूरत की बन कर रहे। इसके बाद पूछा जाता है कि इसकी शादी होगी या नहीं। शादी हो गई तो माँ बने या नहीं, और अगर माँ बनी है तो बेटे की माँ बनी है या बेटी की, और अगर बेटी होती है तो बेटा क्यों नहीं हुआ। औरत की सारी ज़िंदगी यही सब करते और सुनते गुज़र जाती है। मुझे भी अल्लाह ताला ने बेटी से नवाजा। मैं बहुत ज़्यादा खुश थी, क्योंकि ऐसे लोग भी थे जिनकी शादी के 10 साल बाद औलादें भी नहीं होती थीं। लेकिन मेरी सास और शौहर बिल्कुल भी खुश मालूम ना हो रहे थे। फिर भी उन्होंने अपनी नाराज़गी का इजहार ना किया। लेकिन जाने किस्मत ने मेरे लिए क्या सोच रखा था। मेरे घर में एक एक करके 4 बेटियां पैदा हो गई। इस घर को एक हवेली ज़्यादा कहना मुनासिब होगा। इस हवेली का एक नौकर भी था जिसे सब असलम कहा करते थे। एक वही था इस घर में जो मेरा दर्द समझता था। वो कहता था कि अल्लाह ने तो आपके घर में रहमत दी है। जब पहली बेटी के बाद जब मुसलसल बेटियां पैदा हुईं तो मेरे शौहर और सास ने मुंह बना लिया और मेरी बच्चियों से कोई प्यार ना करता था। मेरी सास भी मेरे शौहर को बेटियों के करीब फटकने ना देती थी, इनसे खार खाती। जैसे वो इनको हाथ लगाएंगी तो हाथ पलीद हो जाएंगे। मेरी बेटियां अच्छे स्कूल में पढ़ रही थीं। इस घर में मेरी बेटियों को हर सहूलत मुयस्सर थी, सिर्फ कमी थी तो प्यार और मोहब्बत की। मैं बहुत परेशान रहती। इस घर में एक नौकर असलम ही था जो मेरा दर्द बांटता था। मुझे क्या अच्छा लगता है, क्या नहीं, क्यों उदास हूँ, मैं हर बात उससे शेयर कर लेती थी, और वो भी मेरी बहुत इज्जत करता था। जब मुझे 5वीं बार हमल ठहरा तो सास ने 2 टोक अल्फाज में कह दिया, सुरैया, इस बार अगर तुमने हमें वारिस ना दिया तो हम तुम्हें घर से निकाल देंगे और मैं अपने बेटे की दूसरी शादी करवा दूंगी, और ये मेरा हक भी है। बाहर खड़ा असलम सब सुन रहा था। जब सास कमरे से गई तो उसने कहा, छोटी बीबी साहिबा, आप रोए नहीं, ये बहुत जालिम लोग हैं, इसलिए इन्हें बद्दुआ है कि इनके ख़ानदान में कोई वारिस पैदा नहीं हुआ। और बड़ी बेगम साहिबा को अल्लाह पाक ने 10 साल बाद औलाद से नवाजा और छोटे साहब पैदा हुए। असलम इस घर का बहुत पुराना वफ़ादार नौकर था। इसके बाप दादा भी इसी घर में नौकर रह चुके थे, इसलिए असलम को सब मालूम था इस हवेली की हर बात। क्या उनको फिर भी औरत की तकलीफ़ का पता नहीं, एहसास न था? उनकी 10 साल बाद औलाद पैदा हुई और मेरे तो फिर भी बच्चे पैदा हुए। मैं भान तो न थी। रात शौहर आए तो अम्मी की रोदात सुनाई तो वो भी भड़कने लगे कि अम्मी ने जो कुछ कहा है वो सब सही है। अगर 5वीं बार भी बेटी पैदा हुई तो तुम्हें तलाक दे दूँगा। मैं दिन रात खुदा से दुआएं मांगने लगी। एक दिन मेरा नौकर असलम आया और कहा, बीबी जी, अगर मैं आपको एक नुस्खा बताऊं तो क्या आप इस पर अमल करेंगी? इंशाअल्लाह अल्लाह पाक आपको बेटे से नवाजेगा। मैंने कहा, कौन सा नुस्खा? उसने कहा, बीबी जी, आप रात सोने से पहले कच्चा अंडा खा लिया करें। कच्चा अंडा? हाँ बीबी जी। ये भी नहीं देखती थी कि कच्चा अंडा बदजायका होगा, कैसे खाऊंगी, लेकिन मैंने बेटे की खातिर ये सब भी बर्दाश्त कर लिया। हमल के दिन बहुत मुश्किल से काट रही थी, ये सोच सोच कर कि कुछ महीनों बाद मेरी ज़िंदगी का फ़ैसला होने वाला है।
ایک روز اسلم نے جیسے ہی کچا انڈا میری ٹیبل پر رکھا تو شوہر نے کہا، سوریا یہ کیوں لیتی ہو؟ وہ آپ کی امی نے کہا تھا کہ روزانہ دودھ کے ساتھ انڈا لے لیا کرو۔ خیر وہ چپ ہو گئے۔ ایک دن میری ساس نے کہا، سوریا اگر تم اس حویلی کو وارث دو گی تم اس گھر میں راج کرو گی، تمہاری بیٹیاں اور تم جو چاہو گی تمہارے سامنے حاضر کر دیا جائے گا، لیکن اگر تمہارے ہاں بیٹا پیدا نہ ہوا تو پھر سمجھ لو کہ تمہیں آسمان سے اٹھا کر زمین پر پھینک دیا جائے گا۔ پہلے بھی وہ کہہ چکی تھی۔ وہ اتنا ترس نہیں کرتی تھی کہ میں بیمار ہوں، بس ہر وقت بیٹے کی رٹ لگائے رکھتی تھی۔ کیا بیٹا پیدا کرنا عورت کے اپنے بس میں ہوتا ہے؟ وہ بھی تو ایک عورت تھی، انہوں نے مجھے بچے پیدا کرنے کی مشین سمجھ رکھا تھا۔ بیٹیاں پیدا ہونے پر شوہر بھی مجھ سے نفرت کرتے تھے، ہم صرف نام کے میاں بیوی تھے۔ میں نے پھر بھی کسی طرح سب کچھ برداشت کیا کیونکہ میں بیٹیوں کی ماں تھی۔ سچ کہتے ہیں عورت کی عزت مرد سے ہوتی ہے، اگر وہ بیٹے کی ماں بنے تب بھی عزت ملتی ہے۔ میری ساس سنا تھا کہ لوگوں کو بھی کہتی پھرتی کہ میری بہو پھر امید سے ہے، اگر اس دفعہ بیٹا پیدا نہ ہوا تو اس کا کام بھی تمام کر دوں گی۔ میرے آخری دن چل رہے تھے تو میں اس رات انتظار کرتی رہی کہ اسلم میرے لیے دودھ اور انڈا نہیں لے کر آیا۔ میں نے شوہر سے پوچھا، اسلم کہاں ہے؟ انہوں نے کہا، پتہ نہیں، خود دیکھ لو۔ میں کچن تک جیسے ہی آئی، کچن کی کھڑکی سے کیا دیکھتی ہوں، اسلم انڈا رکھے ٹرے میں انڈے کے اوپر کچھ پڑھ کر پھونک رہا ہے۔ میرے پاؤں تلے تو زمین نکل گئی۔ کیا اسلم مجھے دھوکہ دے رہا ہے، مجھ پر جادو کر رہا ہے؟ یہ پرانا نوکر ہے، ظاہر ہے میرے سسرال والوں کا ہی کہنا مانے گا۔ اس کا مطلب ہے کہ میری ساس اور میرا شوہر مجھ پر جادو کروا رہے ہیں کہ بیٹی پیدا ہو اور مجھے نکال کر اپنی بھانجی کو بیاہ کر لائیں۔ میں کچن میں گئی اور اسلم کو زوردار تھپڑ مارا۔ اسلم، تمہیں میں نے اپنے بھائیوں کی طرح سمجھا، تم سے اپنا دکھ شیئر کیا اور تم نے مجھے دھوکہ دیا۔ تم میرے سسرال والوں سے مل کر مجھ پر جادو کروا رہے ہو۔ نہیں چھوٹی بی بی، آپ غلط سمجھ رہی ہیں، آپ کی تو میں بہت عزت کرتا ہوں۔ چپ کر جاؤ۔ میں زور سے دہاڑی تو اچانک میری طبیعت خراب ہو گئی۔ مجھے فوراً ہاسپٹل پہنچایا گیا۔ جب ڈلیوری کا وقت آیا تو میں نے دیکھا تو میرے قدموں تلے زمین نکل گئی، کیونکہ وہ بھی ایک بیٹی تھی۔ میں بری طرح پھوٹ کر رونے لگی۔ اچانک ایک عورت آئی اور اس نے میری بیٹی کو اٹھا کر وہاں پہ ایک بیٹا رکھ دیا۔ میں حیران رہ گئی، اس عورت کو پہلے کبھی نہیں دیکھا تھا۔ اس عورت نے کہا، میں اسلم کی بیوی ہوں، اور جب آپ کو اللہ نے امید دی تھی انہی دنوں میں بھی امید سے تھی۔ میرے 4 بیٹے ہیں، مجھے اللہ سے اس دفعہ بیٹی کی امید تھی، لیکن اس دفعہ پھر بیٹا پیدا ہوا۔ مجھے اسلم نے ساری بات بتائی اور کہا کہ ہمیں اپنا بیٹا بڑی بی بی کو دینا ہوگا۔ ہم دونوں نے پلان کیا۔ یہ بچہ 2 دن پہلے پیدا ہوا ہے اور ابھی آپ کے شوہر اور آپ کی ساس کو کچھ پتہ نہیں کہ کیا پیدا ہوا ہے، اور میرے شوہر نے آپ پر کوئی جادو نہیں کیا، وہ تو آپ کے لیے روتا تھا۔ پھر بھی ہم ایک پیر صاحب کے پاس گئے اور انہوں نے وظیفہ بتایا کہ انڈے کے اوپر کر کے بیگم صاحبہ کو کھلائے تو اللہ پاک بیٹے سے نوازے گا۔ پر بی بی جی، یہ تو خدا کی مرضی ہے، آپ بیٹی مجھے دے دیں، ہم دونوں اسے رانی بنا کر رکھیں گے۔ میں نے بھی ڈاکٹر کو بھی اپنی ساس کے بارے میں بتا دیا تھا کہ یہ میری زندگی کا سوال ہے۔ ڈاکٹر نے کہا، اگر اس جھوٹ سے آپ کا گھر اجڑنے سے بچ سکتا ہے تو میں آپ کے شوہر اور ساس کو بیٹا پیدا ہونے کا بتا دیتی ہوں۔ میری آنکھوں میں آنسو آ گئے اور میں نے اسلم سے رو کر معافی مانگی۔ میری ساس اور شوہر نے بیٹے کو پا کر بہت خوش ہوئے اور ساس نے مہارانیوں کی طرح مجھے رکھا، اور سچ میں اس حویلی میں راج کرنے لگی۔ اب تو میں ساس کو جوتے کی نوک پر رکھنے لگی تھی، ان کی ہر بات کا جواب دیتی اور وہ دونوں چپ رہتے۔ ایک دن میرے ساتھ ایک بہت بڑا حادثہ ہو گیا۔ میری ساس اور میرا شوہر شادی کی تقریب میں جا رہے تھے کہ راستے میں ان کی گاڑی کا ایکسیڈنٹ ہو گیا اور وہ دونوں بھی اس دنیا سے چل بسے۔ اب تو اس پوری حویلی میں اکیلی رہ گئی تھی۔ میں نے حویلی بیچ کر شہر میں مقیم ہو گئی اور وہاں اسلم اور اس کی بیوی کو بھی بلوا لیا۔ جو بھی تھا ان کے پاس میری بیٹی تھی، اور جس طرح اسلم نے میرا ساتھ دیا ایسے کوئی نہیں کرتا۔ وہ اس گھر کا وفادار نوکر ثابت ہوا، وہ میرا بھائی بن گیا تھا، اور اس طرح میری آنکھوں کے سامنے میری بیٹی پلی بڑھی اور میں نے اسلم کے بچوں کو بھی اعلیٰ تعلیم دلوائی۔ میں جتنا بھی کروں میں اسلم کا حق ادا نہیں کر سکتی تھی،
اس طرح جب ہمارے بچے بڑے ہوئے تو میں نے اسلم کے بیٹے کے ساتھ اپنی چھوٹی بیٹی کے ساتھ شادی کر دی۔ اس طرح میری 5ویں بیٹی بھی مجھے واپس مل گئی۔ ساری دنیا یہی کہتی ہے کہ اسلم میرا سگا بھائی ہے۔ فرض تو اس نے بڑے بھائیوں سے بڑھ کر ادا کیا تھا۔ بچوں کی پرورش میں بھی میری مدد کی۔ اب ہم سب مل کر رہتے ہیں اور اپنی زندگی میں بہت خوش و خرم ہیں۔